खौफ, भूख, रिज्क, मालो जान की आजमाइश, सलावात, रब, रहमत से क्या मुराद है, ये और बहुत कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। सलाम अलैकुम। नाज़रीन, जिन आयतों को आज हम समझेंगे वो हैं सूरह अल बकरा आयत नंबर 155, 156 और 157। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इन्हें गौर से सुनेंगे और अपनी जिंदगी को कुरान के मुताबिक गुजारने की कोशिश करेंगे, क्योंकि कुरान अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल करदा तमाम इंसानों के लिए एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, और इस ज़ाब्ता हयात को समझने के लिए इंसानों की लिखी किताबों की जरूरत नहीं है। नाज़रीन, बेशक कुरान को मानने वाले इस पर ईमान रखते हैं और उसे जान से ज्यादा अजीज रखते हैं, मगर अफसोस ये है कि वही इस पर सबसे ज्यादा जुल्म करते हैं, और अल्लाह की किताब पर जुल्म करने का जो अंजाम है वो जाहिर है। खूब समझ लीजिए कि अल्लाह का कलाम इंसान के पास इसलिए नहीं आता कि वो बदबख्ती और मुसीबत में मुब्तला हो। कुरान में फरमाया जा रहा है, ताहा मा अनज़लना अलैकल कुरान लितशका, ये कुरान हमने इसलिए तुम पर नाजिल नहीं किया कि तुम मुसीबत में पड़ जाओ। ये सआदत और नेक बख्ती का सरचश्मा है, ये शिकावत और बदबख्ती का जरिया नहीं। ये कतई नामुमकिन है कि कोई कौम अल्लाह के कलाम की हामिल हो और फिर दुनिया में जलील व ख्वार भी हो, दूसरों की महकूम हो, पाँव में रोंदी और जूतियों से ठुकराई जाए, इसके गले में गुलामी का फंदा हो और गैरों के हाथ में उसकी बागें हों, और वो उसको उस तरह हाँके जैसे जानवर हाँके जाते हैं। ये इंजाम इसका सिर्फ इस वक्त होता है जब वो अल्लाह के कलाम पर जुल्म करती है। बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ और पढ़ते हैं सूरह अल बकरा आयत नंबर 155। मेरे पास इस वक्त मोहम्मद हनीफ साहब का लिखा हुआ तर्जुमा है, पहले उसे पढ़ते हैं। और हम तुम्हें किसी कदर खौफ, भूख और माल और जान और फलों के नुकसान से जरूर आजमाएंगे, और बिशारत दे दो सब्र करने वालों को। वला नबलुवन्नकुम, और जरूर हम तुम्हें नमूदे ज़ात के मौके फराम करेंगे, एक शय को, मिनल खौफ, खास खौफ से, वल जू, और भूख से, व नक्सिम मिनल अमवाल, और अमवाल के नुक्स से, वल अनफुस, और नफ्सियात से, व समरात, और जो उससे फवायद हासिल करते हैं, व बशिरित साबिरीन, और आगाही दे दो साबित कदम रहने वालों को। तो इस आयत में जो वाज़ेह हिदायत है तो से जिनमें खौफ, भूख, मालो जान और नताइज के नुकसान हो, तुमको नमूदे ज़ात के मौके अता करेंगे, तो इस्तकामत वालों को खुशखबरी सुना दो। यानी जितने भी हालात तुम्हारे सामने आएंगे, इन हालात का सामना करके तुम मजीद निखर के सामने आओगे, यानी तुम्हारे अंदर मजीद प्योरिटी होगी। ये नहीं कि आज तुम्हारे अबाउजदाद, तुम्हारे खानदान, तुम्हारा अमीर, तुम्हारा पीर, तुम्हारे शाह साहब जिस रविश पर ये सारे लोग चल रहे हैं, वो तुम्हें कहते हैं कि तुम भी इस रविश पर चलो, तो तुम उनकी बात नहीं मानते, तुम खालिस कुरान की बात मानते हो, तो तुम मजीद निखर कर सामने आ रहे हो, तुम्हारे अंदर निखार आ रहा है, तुम उतने ही ज्यादा साफ सुथरे हो जाते हो, यानी कि तुम खालिस्तन अल्लाह ताला की जो वही है उसको फॉलो करने वाले बन जाते हो। क्योंकि इसमें जो आ रहा है ना कि वबशिर साबिरीन, के आगाही दे दो साबित कदम रहने वालों को। पीछे हमने पढ़ा है ना कि साबिर कौन होते हैं। कुरान का साबिर वो है कि जो जितनी भी मुश्किलात हैं वो उन मुश्किलात का सामना करके अपने टारगेट को अचीव करें, ये है कुरान का साबिर। और अल्लाह फरमा रहा है कि इन जो साबिरीन है इनको आगाही दे दो, इनको बता दो कि जो ऐसे लोग होते हैं उनके लिए फिर क्या क्या नेमतें होती हैं, क्या क्या इनामात होते हैं, ऐसे लोगों के लिए कामयाबी होती है, दुनिया में भी होती है और आखिरत में भी होती है। और आगे 156 नंबर आयत, जिनका हाल ये है कि जब इन पर कोई मुसीबत आती है तो कहते हैं कि बेशक हम तो अल्लाह ही के हैं और उसी की तरफ लौटने वाले हैं। अल्लाह जीना, वो जो या वो लोग, इज़ा असाबत हम, जब उन्हें पहुंचती है, मुसीबतुन, जो मुसीबत है, कालू आ, वो ये कहते हैं, इन्ना लिल्लाही, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं, व इन्ना इलैहि राजिऊन, और बेशक हम उसी की तरफ रुजू करते हैं। तो यहाँ जो बात हुई वो ये कि वो लोग जिन्हें मुसीबत पहुंचे किसी माशी बाइकाट की तरफ से, या
جیسے آپ قرآن کی طرف آ جاتے ہیں تو آپ کا برادری، آپ کے خاندان، آپ کا محلہ سارے آپ سے دور ہو جاتے ہیں، وہ اس وجہ سے کہ وہ کہتے ہیں کہ جن کو ہم فالو کر رہے ہیں یہ ان کو فالو نہیں کر رہا۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ کٹ جاتا ہے معاشرے سے، وہ تنہا رہ جاتا ہے۔ تو یہ بھی اس کے اوپر بہت بڑی ایک مصیبت ہوتی ہے، اس کو اس چیز کا بھی خوف ہوتا ہے کہ میں نے اپنے بچوں کے رشتے کرنے ہیں، وہ کن لوگوں میں کروں گا۔ تو اس سے جو انہیں مصیبت پہنچتی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم صرف اللہ کے لیے ہیں، ہم تو اللہ کے پابند ہیں، کسی ملا کے پابند نہیں ہیں، ہم اللہ کے آگے جواب دہ ہوں گے، کسی ملا کے آگے جواب دہ نہیں ہیں، کسی امام، کسی پیر، کسی امیر، کسی شاہ صاحب کے آگے جواب دہ نہیں ہیں، ہم خالص اللہ کے آگے جواب دہ ہوں گے، اور بے شک ہم اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے، ہمیں تو اسی کی طرف رجوع کرنا ہے۔ تو اگر اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی کتاب کی طرف آئیں۔ تو اگر آپ انسانوں کی لکھی کتابوں کو فالو کر کے اس کتاب کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں تو یہ آپ شرک کر رہے ہیں، اور ہم آپ کے اس ملاوٹ شدہ دین کو نہیں مانتے۔ تو اس آیت سے ہمیں کیا ہدایت ملی کہ یہ لوگ ہیں کہ ان پر جب کوئی مصیبت واقع ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم احکام الہی کے لیے ہیں اور اسی کی طرف رجوع کرنے والے ہیں۔ احکام الہی کے لیے ہونے سے کیا مراد ہے؟ بنیادی طور پر کوئی بھی حکم ہو اس کی غایت اس پر عمل ہوتا ہے، اس لیے ہم احکام الہی کے لیے کہنے کا مقصد اس وقت تک مکمل نہیں جب تک ان کو نافذ نہ کیا جائے۔ جب ایک دفعہ حکم نافذ ہو جاتا ہے تو ہر معاملے میں اسی کی طرف رجوع کرنا پڑتا ہے۔ یعنی اس جدوجہد میں بیشتر مواقع ایسے آئیں گے جن میں تمہیں اس امر کا اندازہ ہو سکے گا کہ تمہاری صلاحیتوں کی کس حد تک نشوونما ہو چکی ہے۔ ٹکراؤ کے بغیر انسان اپنی صلاحیتوں کا صحیح اندازہ کر ہی نہیں سکتا، لیکن آخر الامر فتح و کامرانی کی خوشخبریاں ان کے لیے ہیں جو اس جدوجہد میں ثابت قدم رہیں گے، اور مصائب و مشکلات کے ہجوم میں ان کی نگاہیں اس نقطے سے ذرا بھی ادھر ادھر نہیں ہٹیں گی کہ ہمارا مقصد زندگی نظام باری تعالیٰ کا قیام ہے، ہم نے اپنے آپ کو اسی کے لیے وقف کر رکھا ہے۔ مشکلیں آتی ہیں تو آئیں، ہمارا ہر قدم اسی نصب و لین کی طرف اٹھے گا، وہی ہمارا مقصد ہے، اور ہم ہر حال میں اسی کی طرف رجوع کریں گے۔ اور آگے آیت نمبر 157، یہی لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے لطف و عنایت اور رحمتیں ہیں، اور یہی ہدایت پر ہیں۔ اب دیکھیں محمد حنیف صاحب نے صلوات کا ترجمہ کر دیا عنایتیں، حالانکہ صلات کا لفظ نماز لیتے ہیں تو صلوات کا ہوگی نمازیں، یعنی صلات واحد ہے اور صلوات جمع ہے۔ یہ صلات، یہ صلوات، یہ صلو، یہ صلی، ہمارے یہاں اس سب کا ترجمہ نماز کیا جاتا ہے۔ اور کوئی کہتا ہے کہ اس کا مطلب ہے اتباع کرنا، یعنی نظام کی اتباع کرنا ہے۔ صلوات کہتے ہیں بات کو، یعنی نصیحت والی بات۔ جیسے ہمارے یہاں کو بچے کھیل رہے ہو نا، شرارتیں کر رہے ہوں، تو کوئی بڑا بندہ سمجھا کے چلا جاتا ہے تو بچے بعد میں کہتے ہیں کہ دیکھو جی ہمیں صلوات سنا کے چلا گئے۔ تو صلوات کہتے ہیں ناصحانہ بات کو، تو اس لیے یہاں آ گیا کہ اولئک علیہم صلوات من ربہم، یہی لوگ ہیں کہ جن پر ان کے رب کی طرف سے ناصحانہ بات ہے۔ وہ رحمت، یعنی رحمت ہے، یعنی اس پر عمل کریں گے تو رحمت والا نتیجہ بھی ملے گا۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہ کہ وہی لوگ ہیں جو ہدایت پر ہیں، جو اللہ کی باتوں کو سمجھیں گے اور ان کے اوپر عمل کریں گے، یہی لوگ ہدایت پر ہوں گے۔ تو یہی لوگ ہیں جن پر ان کے پروردگار کی طرف سے نصیحتیں ہیں، اور جو ان نصیحتوں پر عمل کرے گا ان کے لیے رحمت ہے، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ اس ویڈیو سے ناظرین ہم نے سیکھا کہ ان لوگوں کی صفات بیان کی گئی ہیں کہ جو استقامت اختیار کرتے ہیں۔ قرآن کا اعلان ہے کہ قدرت لوگوں کو نمود ذات سے موقع خوف، بھوک اور مال و جان اور رزق تمام تر ضروریات زندگی کی کمی سے فراہم کرتی ہے۔ تو استقامت سے کھڑے رہنے والوں کو خوشخبری ہے، یہ استقامت والے وہ لوگ ہیں جو مصیبت کے وقت بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے آپ کو قوانین قدرت کے حوالے کر دیا ہے، اور ہم ہر معاملے میں احکام الہی کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ کی صلات یعنی قدرت کے قوانین رحمت کے حقدار ہیں، اور ایسے ہی لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کا کچھ کنسیپٹ ضرور کلیئر ہوا ہوگا۔ خوش رہیں، قرآن کے ساتھ رہیں۔ والسلام۔